औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा आज के प्रोग्राम में जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद की जानिब से यौम तासीस के हवाले से बाग़ जिना में एक जलसे का इनेकाद किया गया था और उस किस हद तक वो कामयाब रहा और किस हद तक उसमें किस कदर लोग उसमें शामिल हुए थे। इसके अलावा फिर मैं ज़िक्र करूँगा बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की जानिब से भी अगरचे ऐलान तो नहीं किया गया था यौम तासीस के हवाले से, लेकिन उसके कारकुनान ने पूरे सिंध में जो यौम तासीस के हवाले से जलसों का इनेकाद किया, रैलियों का इनेकाद किया, उसके हवाले से भी ज़िक्र होगा। और फिर ज़िक्र होगा इमरान खान की जानिब से जो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज हुए हैं, फिर इमरान खान साहब जो जिस तरह से इन मुकदमात का सामना कर रहे हैं और जिस तरह से उनकी ज़मान पार्क में जो उनकी पोजीशन है, उनके कारकुनान का जो किरदार है, उसके हवाले से हम ज़िक्र करेंगे। नाज़रीन, 18 मार्च को जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद की जानिब से यौम तासीस मनाया गया, असल में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जो यौम तासीस था, वो बहादुराबाद का, वो तो इनको 2016 23 अगस्त को मनाना चाहिए था, इसलिए कि ये जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद है, उसका क़याम जो है वो 2016 23 अगस्त को वजूद में आया था, जब 2022 को बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन को इन्होंने माइनस करने की कोशिश की थी और ठाकुर जो थे वो फारूक सत्तार साहब और मरहूम आमिर लियाकत हुसैन को अपने साथ ले गए थे और सारी रात उनके साथ जो हुआ या उनका जो ब्रेन वॉश किया, जिसके बाद 23 अगस्त को एक नई मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वजूद अमल में आया था और इन्होंने पूरी कोशिश की थी कि इस मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर को जो है वो कब्ज़ा किया जाए। लेकिन चूँकि अवाम बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के कल भी साथ थी और आज भी साथ थी, लिहाजा वो माइनस तो नहीं कर सके, लेकिन एक नया धड़ा जो था वो वजूद में आया था। तो इनको तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद को तो यौम तासीस 23 अगस्त को मनाना ही चाहिए था, लेकिन इन्होंने अभी ये कोशिश की है कि हम 90 की जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, जिसके बानी अल्ताफ़ हुसैन माशाल्लाह हयात हैं और उनकी पूरी टीम मौजूद है, उस पर कब्ज़ा कर लें, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और उन्होंने जो जलसा किया 18 मार्च को, वो भी लोगों ने देखा कि कितने लोग थे उसमें और वहाँ मैं खुद अगरचे मौजूद था और मैंने भी इसको वॉच किया कि कितने लोग मौजूद थे। तो नाज़रीन, सबसे पहले बता दूँ कि वहाँ 3000 जो थी वो कुर्सियाँ लगाई गई थी बाग़ जिना में और बाग़ जिना का जो बिल्कुल मेन सेंटर था, वहाँ 3000 कुर्सियाँ लगाई गई थी और इस तरह से उसको कोशिश की गई थी कि ज़ाहिर किया जाए कि पूरा पंडाल भरा हुआ है। लेकिन 3000 कुर्सियाँ भी जो थी वो उनमें भी तकरीबन कोई 30% कुर्सियाँ खाली थी और पूरी कोशिश की गई, पूरे मीडिया वालों को ये उनको तरग़ीब दी जाती रही कि जनाब इस तरह से आप कवरेज करें, इस तरह से कवरेज करें, लेकिन वहाँ चूँकि अल्ताफ़ हुसैन साहब के चाहने वाले भी मौजूद थे और सैकड़ों यूट्यूबर्स ने वहाँ कोशिश की कि वहाँ ये जो फुटेज बनाई जाए। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद के कारकुनान, उन लोगों ने उन वीडियोज़ को भी डिलीट किया करवाया जो जो खाली कुर्सियों की वीडियो बनाई गई थी या जो पंडाल खाली था, ये साइडों में जो जगह खाली छोड़ दी गई थी, तो बज़ौर ताकत और वेपन के ज़ोर पर मोबाइल छीने गए वहाँ और वहाँ मोबाइलों से जो है वो जो खाली कुर्सियों की वीडियोज़ बनाई गई थी, उनको जो है डिलीट कराया गया। बाकायदा इसका इसके लिए एक इन्होंने स्पेशल कोई फ़ोर्स तश्कील दी हुई थी ताकि लोग इस किस्म की वीडियोज़ ना बना सकें। तो जो जलसा था 18 मार्च को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद का, वो बुरी तरह से जो था वो फ्लॉप शो था। मैं नहीं कह रहा, इसलिए कि ये सब लोग यही कह रहे हैं। स्ट्रीम मीडिया पर भी आपने देखा होगा और जो प्रिंट मीडिया है उस पर भी आपने देखा होगा कि लोग जो हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं वो क्या लिख रहे हैं, तो पूरी तरह से फ्लॉप था। दूसरी जानिब अगर देखें तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से जो रैलियों का इनेकाद किया गया, जो जिस तरह से पूरी तरह से यौम तासीस मनाया गया, वो भी सबके सामने है। जितने लोग बाग़ जिना में मौजूद थे, उससे कहीं ज़्यादा तो शाहराह फैसल पर बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर लेकर यौम तासीस शहरों पर मना रहे थे और फिर कराची से लेकर हैदराबाद, फिर टंडोलियार, फिर टंडो आदम, फिर नवाब शाह और शहजादपुर, सांगड़, सखर, मीरपुर ख़ास और फिर उधर जो पंजाब का बॉर्डर है मीरपुर माथेलो तक जो है ये यौम तासीस की तकारीब मनाई गई। और अगर इस हिसाब से अंदाज़ा लगाया जाए
تو کئی گنا اس جو حیدرآباد کا جو جلسہ تھا اس سے کئی گنا بڑا جلسہ ہو سکتا تھا، جس طرح سے لوگوں نے اپنے طور پر چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں یوم تاسیس بنائی، اور الطاف حسین صاحب کے نعرے بھی لگائے، جھنڈے بھی تھے، بینرز بھی تھی، تصاویر بھی تھی. لیکن اس مرتبہ یہ ضرور دیکھنے میں آیا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، فورسز کی جانب سے کارکنان کو تنگ نہیں کیا گیا، کوئی گرفتاریاں عمل میں نہیں آئی، کسی کو روکا نہیں گیا. یہ ایک مثبت جو ہے وہ پہلو سامنے آیا ہے موجودہ حکومت کا، اور موجودہ حکومت نے پوری طرح سے متحدہ قوم، اگرچہ جو پابندی بھی عائد ہے قانونی طور پر، لیکن ریلیف دیا گیا. کارکنان نے پوری طرح سے بانی متحدہ کو، الطاف حسین کو یاد کیا. پھر سب سے بڑی بات آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ان ریلیوں میں، ان جلسوں، یہ جو چھوٹے چھوٹے کارنر میٹنگز تھی، یا جو گھروں میں تھی، یا جو بنگلوز میں منائی گئی، یا شارع فیصل پہ تھی، یا جو گلیوں میں، محلوں میں اس قسم کی جو خوشیوں کا اظہار کیا گیا، اس میں ایک بڑی تعداد ان لوگوں کی تھی جنہوں نے کبھی نہ تو الطاف حسین کو سنا ہے، نہ کبھی اس کو دیکھا ہے، الطاف حسین کو نہ کبھی ان کی تربیت نشستوں میں شامل ہوئے. تو ایک بڑی تعداد ان لوگوں کی تھی جو الطاف حسین کو اب سننا چاہتی ہیں، جو الطاف حسین کے فالوور ہیں، اندیکھے فالوور، جنہوں نے ابھی تک الطاف حسین کو نہیں دیکھا ہے، جو الطاف حسین کو نہیں جانتے، جو الطاف حسین، جس لوگوں کو الطاف حسین کے فلسفے کا پتہ نہیں ہے، جو الطاف حسین کن مظالم کے بعد متحدہ قومی موومنٹ بنائی تھی، اے پی ایم ایس او کا قیام عمل میں لائے تھے، وہ کچھ بھی ان لوگوں کے علم میں نہیں ہے. لیکن محض ایک محبت الطاف حسین سے، اور لوگ، یہ نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ الطاف حسین واحد شخص ہے جو اردو بولنے والوں کو نجات دہندہ ہے، اور یہی شخص ہے جو جس کی لیڈرشپ میں اور جس کی قیادت میں ہمیں منزل مل سکتی ہے. تو وہ لوگ ایک بڑی تعداد میں اس یوم تاسیس کے جلسوں میں موجود تھے. بڑی تعداد ان لوگوں کی تھی، بچوں کی تھی، جن لوگوں سے الطاف حسین محبت کا اظہار کرتے ہیں اپنے ٹک ٹاک میں، اور اپنی جو ویڈیوز ان کی آتی ہیں، جو پریس کانفرنس میں انہوں نے جس طرح سے محبت کا اظہار کیا. تو پوری طرح سے جو ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ متحرک تھی. حیدرآباد اگرچہ سختیاں بھی تھی اور جو ہے وہ پابندیاں بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں نے 18 مارچ کو جو ہے پوری طرح سے انجوائے کیا، اپنی قائد کو یاد بھی کیا، اپنے قائد کے نعرے بھی لگائے. اور یہ نہیں کہ صرف کراچی، بلکہ کراچی سے لے کر کشمور تک، یہ تمام جو چھوٹے بڑے شہر تھے، یا جہاں جہاں اردو بولنے والی جو ہے وہ آبادیاں ہیں، وہاں سب جگہ منایا گیا. اور اس میں نہ تو سندھ گورنمنٹ کی جانب سے کوئی ہرڈل ڈالنے کی کوشش کی گئی، نہ تو رینجرز کی جانب سے. یہ ایک مثبت جو ہے وہ تبدیلی ہے، خاص طور پر بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کے لیے. اور دوسری جانب آپ نے دیکھا کہ جو باغ جناح میں جو جلسہ جو کیا گیا، اس میں 2 سے 2,500 کرسیاں تھیں، اور 3,000 میں سے تقریباً 30% کرسیاں جو تھی وہ خالی تھی. تمام میڈیا پر یہ چیزیں موجود ہیں. ناظرین، اب میں ذکر کروں گا عمران خان جو سابق وزیر اعظم اور تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں، ان پر جو 90 سے زیادہ مقدمات حکومت پاکستان کی جانب سے درج کیے گئے ہیں، اور وہ جن مقدمات میں بھی عدالتوں میں پیش ہونے جا رہے ہیں. تو جس طرح سے ان کے ساتھ لاؤ لشکر، ہزاروں کا لاؤ لشکر موجود ہے عدالتوں میں، جس طرح سے طوفان بدتمیزی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور جس طرح سے زمان پارک جب پولیس نے گرفتاری کرنے کی کوشش کی عمران خان صاحب کو، اور جس طرح سے پیٹرول بم برسائے گئے، شیلنگ کی گئی پولیس پر، فائرنگ کی گئی. تو یہ تمام مناظر جو ہے سوشل میڈیا اور اسٹریم میڈیا کے ذریعے پوری قوم دیکھ رہی ہے. اگر یہی مناظر، اگر یہی حالات سندھ میں کسی لیڈر کے ساتھ ہوتے، الطاف حسین صاحب کی گرفتاری ہوتی، یا الطاف حسین کے کسی لیڈر کی گرفتاری ہوتی، جماعت کے کسی شخص کی گرفتاری ہوتی، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی گرفتاری ہوتی، یا آصف علی زرداری صاحب کی گرفتاری ہوتی، یا ماضی میں بے نظیر صاحبہ کی گرفتاریاں ہوتی نہیں ہیں، تو اگر اس قسم کے حالات جنم لیتے تو پھر آپ دیکھتے کہ کتنے بڑے بڑے آپریشن ہوتے. اور آپ نے دیکھا کہ متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف سالہ سال آپریشن ہوئے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ عمران خان صاحب کی جو سابقہ اہلیہ ہیں، ریحام خان نے اپنے انٹرویو میں کہا ہے کہ اگر یہی حالات الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہوتے، 9-0 پر ہوتے، یا بھٹو فیملیز کے ساتھ ہوتے، تو نہ جانے کتنے بڑے آپریشن ہوتے، اور عمران خان حکمران ہوتے تو ممکن تھا کہ وہ ڈرون حملوں سے ان سب کو مروا بھی سکتے تھے. تو ویسے بھی عمران خان کہتے ہیں کہ اگر میرے بس میں ہو تو میں الطاف حسین صاحب پر ڈرون حملہ کروانے میں دیر بھی نہیں کروں گا. تو اب جس طرح سے جو حالات رہے زمان پارک کے، آپ نے دیکھا، اس سے قبل ریحام خان کا کہنا تھا کہ میں نے الطاف حسین کے خلاف اور اس کی جماعت کے خلاف اور پوری مہاجر قوم کے خلاف آپریشن دیکھے ہیں.
جس قسم کے آپریشن ہوئے، لیکن وہاں کبھی بھی اس قسم کی مزاحمت سامنے نہیں آئی جو محض عمران خان کی گرفتاری کی صورت میں زمان پارک میں نظر آئی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو چاہیے کہ وہ اس آزادی کی قدر کریں اور اس آزادی کو جو ہمارے برصغیر کے مسلمانوں نے لاکھوں لوگوں کی قربانی دے کر حاصل کی تھی، اس کی قدر کریں اور اس آزادی کو گنوانے کی کوشش نہ کریں۔ ریام خان کا کہنا تھا کہ جس طرح سے زمان پارک کی وجہ سے ہماری جو پوری دنیا میں جگہ سائی ہوئی ہے، اور جس طرح سے خاص طور پر انڈین میڈیا جس طرح سے چیخ رہا ہے اور جس طرح سے وہ ہمارے اس عمران خان کے اس عمل پر جو فرما رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان وہ کام کر رہا ہے جو ہم نے اربوں روپیہ خرچ کر بھی نہیں کر سکے تھے، اور عمران خان جو ہے ہمارے لیے وہ اپنے لیے نہیں بلکہ ہندوستان کے لیے کام کر رہا ہے۔ یہ علی اعلان جو 150 چینل اس وقت انڈیا کے چل رہے ہیں، ان تمام چینلز پر یہ گفتگو ہو رہی ہے، اور خاص طور پر ان کے جو اینکرز ہیں وہ فرما رہے ہیں کہ یہ عمران خان جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان کے لیے کام کر رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے اربوں روپیہ خرچ کرنے کے باوجود بھی یہ کام نہیں کیا تھا جو عمران خان کر گئے۔ تو ریام خان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو سوچنا چاہیے، اپنی سیاست کو تبدیل کرنا چاہیے، ضد کو چھوڑنا ہوگا۔ اگر پاکستان کی سالمیت چاہتے ہیں، اگر وہ اس ملک کے پر سیاست کرنا چاہتے ہیں تو انہیں اپنی ضد چھوڑنا ہوگی۔ تو ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔